رہنما پی ٹی اے شیخ اپرہ میڈم عفت عوان ایڈوکیٹ نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر آباد میں ہونے والے چیئرمین پی ٹی اے عمران خان پر قاتلانہ حملے کے شدید الفاظ میں مذمت کی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ مزدلانہ اور اوچھے ہتھکنڈوں سے حقیقی آزادی کی جد و جہد کو روکنا ممکن نہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ اس جابرانہ نظام میں کسی کو بھی مال و جان کا تحفظ حاصل نہیں۔ اس ملک میں شعور و آگہی دینے والے کو ہمیشہ حقارت سے دیکھا جاتا ہے، اس لیے ہمیں جلد اس فرسودہ نظام سے نکلنا ہوگا اور یقینی طور پر ہم اپنی آئندہ آنے والی نسلوں کے لیے جہاد کر رہے ہیں۔